یہ جو ہمارے ہاں رمضان اور سیام کا ایک گہرا تعلق بتایا جاتا ہے پھر رمضان اور قرآن کا گہرا تعلق بتاتے ہوئے شاموں کو رمضان میں قرآن کی آوازوں سے مزین کیا جا رہا ہوتا ہے بتایا جاتا ہے کہ یہ رمضان قرآن کا مہینہ ہے تو آپ نے قرآن کو کیا سیکھا اس قرآن کے مہینے میں آپ نے قرآن کو کیا سیکھ لیا یا جو ابھی آیت آنے والی ہیں میں تفصیل سے بات کروں گا اس کے اوپر کہ رمضان کے مہینے میں شاہ رمضان دون اللزی اون ضل الفیل کی آیت بھی ہے نا یہاں پر کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن کو نازل کیا گیا مجھے ایک بندہ بتا دیں جس کا یہ سوچ ہو نظریہ ہو فکر ہو جو یہ مانتا ہو حکمی طور پر کہ ہاں رمضان کے مہینے میں ہی قرآن نازل ہوا تھا پورے قرآن کی بات کر رہا ہوں یہاں پر قرآن القرآن کا لفظ آیا ہے یہاں پر یہ نہیں ہے کہ قرآن کا نزول شروع ہوا تھا ابتدائی قرآن نہیں لکھا ہوا مجھے ایک شخص بتا دیں جو اس بات کو مانتا ہو کہ قرآن رمضان کے مہینے میں نازل ہوا تھا اور رمضان کے مہینے میں کیا وہاں تو لکھا ہوا انا نزل نہ ہوفی القدر جب یہ لیلت القدر سے منصوب کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ تو تا کراتے ہیں اور یہ ایک رات ہے خالی جو رمضان کے مہینے میں آتی ہے بتائیں مجھے کس کا نظریہ ہے کہ قرآن ایک رات میں نازل ہوا تھا ایک شخص کا نظریہ بتا دیں مانتے بھی نہیں ہیں اور اس آیت کے اوپر ایمان کے دعوے دار بھی بن رہے ہوتے ہیں کہ ہر رمضان میں قرآن نازل ہوا تھا اب وہ تعویلات پیش کرنے والے تعویلات پیش کر رہے ہوتے ہیں مشکل ہو گیا نا معاملہ کہ رمضان میں کیسے نازل ہو گیا بھائی ایک ہی مہینے کے اندر یا ایک ہی رات لے القدر تو کے اندر تو مشکل تو ان کو بھی پڑی تھی انہوں نے کہا کہ رمضان کے مہینے میں ابتدا ہوئی تھی دکھایا مجھے کہاں لکھا ہے اس میں کہ رمضان کے مہینے میں ابتدا کی گئی تھی کہ ابتدا جو رمضان کے مہینے میں ہوئی تھی پھر وہ تیئیس سال میں نازل ہوا ہے لکھا ہوا انزلہ فی ہل جس میں قرآن نازل کیا گیا نہیں ثابت کر سکتے اس آیت سے قرآن کا صرف ابتدائی معاملہ ابتدائی نزول ثابت نہیں ہو سکتا اس آیت سے مجھے بتائیں کہ جب آپ کہتے ہیں کہ غار ہرا کے اندر جب پہلی وہی آئی تھی ابھی ثابت کرتے ہیں رمضان کا مہینہ تھا کسی ایک روایت میں یہ نہیں لکھا کہ جب وہ واقعہ پیش آیا تھا غارِ حرا کے اندر جبریل امین آئے تھے اللہ کے اصول کے پاس اور ایک قراب اسم نے غب خلق پڑھنے کا کہا تھا وہ رمضان کا مہینہ تھا بتائیں مجھے کون سی آیات کے اندر لکھا ہوا ہے کون سی روایت کے اندر لکھا ہوا ہے آپ کو تو ماننا یہ ہے کہ رمضان کی فیوز و برکات یہ رمضان کے مہینے میں ہمیں حاصل ہوئی ہیں یہ بھی تو ایک بات بتائی جاتی ہے نا کہ وہ رمضان کے مہینے تھے جس میں اللہ کے وصول کے پاس جبریل وحی لے کر آئے تھے اور آپ تو کہتے ہیں دن کا موقع تھا آپ تو یہ کہتے ہیں کہ دن کے موقع میں کیونکہ غار کے اندر تو اندھیرے ہوتے ہیں وہ آپ تو لیلت القدر ثابت کرتے ہیں کہ لیلت القدر ایک ہی رات کے اندر پورا قرآن نازل ہو گیا تو اللہ کے وصول کے پاس انزل وہ اقرا اسمبی کے خلق لے کر آئے تھے یہ پورا قرآن انہوں نے ایک ہی رات میں اللہ کے رسول کے سامنے پیش کر دیا تھا پھر یہ بتاتے ہیں کہ نہیں ایک رات میں تو آسمان دنیا پہ نازل ہوا ہے وہ تفسیر اپنے عباس لے کر آتے ہیں کہتے ہیں پہلے آسمان پہ نازل ہوا تھا پھر وہاں سے وقت وہاں سے وقتاً فوقتاً نازل ہوتا رہا وہ عرصہ تیئس سال کا ہے اور وہ عرصہ لیلت القدر کا ہے وہاں بھی لکھا ہوا یہ نہیں ہے اگر آپ اس روایت کو بھی کہتے ہیں وہاں یہ نہیں لکھا ہوا کہ لیلت القدر کا وہ موقع تھا جس میں وہ قرآن پہلے آسمان میں نازل ہوا تھا کہیں بھی آگے بات نہیں ٹھہر پائے گی وہ ساری روایات اور وہ باتیں تو میں الگ کی کروں گا جس پہ ہم پہلے بھی بات کرتے رہتے ہیں کہ ان روایات کے مجموعوں کی حیثیت کیا ہے کچھ بھی نہیں ہے